السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون، إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إن العزة لله جميعا هو السميع العليم. ناظرين آئی پلس ٹی وی پر ہم جو سبجیکٹ بیان کر رہے ہیں، جن، جادو، نظر بد اور شیطان کے مس سے ہونے والے بیماریوں کا علاج کیسے کیا جائے، کئی ایپیسوڈز آپ لوگ سن چکے ہوں گے، اس میں ہم نے جن، جادو وغیرہ کے بارے میں تفصیل سے کتاب و سنت کی دلائل سے بتائے، بیماریوں کے بارے میں بتائے اور پھر اس کا علاج بھی مختصر میں بتائے. سوال جواب کا سلسلہ شروع ہوا، ناظرین کی طرف سے جو سوال آئے ہیں تو ان سوالوں کے جواب جو ہم دے رہے ہیں، پچھلے ایپیسوڈ میں بھی وہی تھا. تو انشاءاللہ آج بھی ہم سوال لیتے ہیں اور اس کے جواب کیا ہے کتاب و سنت سے وہ دیں گے انشاءاللہ. سوال ہے، کچھ لوگ جو بابا ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں وہ کل کیا ہوگا یہ بتاتے ہیں، اس کی کیا حقیقت ہے؟ سورہ نمل، سورہ نمبر 27، آیت نمبر 65، اللہ رب العالمین نے فرمایا ہے کہ اللہ کے علاوہ کوئی غیب کا علم نہیں جانتا. قل لا يعلم من في السماوات والارض الغيب الا الله، یہ اللہ نے کہا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا، کہہ دو کہ لا يعلم من في السماوات والارض الغيب الا الله، نہیں ہے کسی کو بھی علم جو کچھ آسمان و زمین میں ہے غیب، اس کا علم سوائے اللہ کے کسی اور کو نہیں ہے. تو اب یہ غیب بتانے والی بات ہے، کل کیا ہوگا سوال میں جو بات ہے کہ بتاتے ہیں، نہیں بتا سکتے کل کیا ہوگا، کوئی نہیں بتا سکتا کل کیا ہوگا. اللہ رب العالمین کے جو بندے کفر کر رہے ہیں، جادوگر بنے بیٹھے ہیں، یا پھر لوگوں کو یہ نہیں بتاتے کہ ہم جادوگر ہیں، ہم علاج کرتے ہیں روحانی امراض کا، نفسیاتی امراض کا علاج کرتے ہیں وغیرہ بول کر اپنے آپ کو ایک عامل حضرت جی بنا کر بیٹھے ہیں، ایسے لوگ جادوگر ہوتے ہیں جو یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ جو ہے ہم کل کی بات بھی بتا سکتے ہیں وغیرہ. ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا، غیب کی بات وہ نہیں جانتے ہیں، نہیں بتا سکتے. ان کو کاہن کہتے ہیں. حدیث میں ہے، سنن ابو داؤد حدیث نمبر 3904، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، من اتا کاہنا او عرافا فصدقه بما يقول فقد كفر بما انزل على محمد صلی اللہ علیہ وسلم، جو کوئی بھی شخص گیا ایسے کاہن کے پاس، عامل بابا کے پاس، غیب کی باتیں بتانے کا جو دعویٰ کرنے والے ہوتے ہیں، ان کو کاہن کہا جاتا ہے، کہانت کا جس کے پاس جو علم ہوتا ہے، تو ان کے پاس کوئی گیا یا ان کو اپنے پاس بلایا اور ان کی بات کو سچ مانا، تو اس بندے نے اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کردہ شریعت اسلام سے کفر کیا ہے. نبی کی حدیث ہے، وعید ہے، یہ نہیں بتا سکتے وہ لوگ، کیونکہ ہم نے آپ کو آیت سنا دیے، غیب اللہ جانتے ہیں، غیب کوئی انسان نہیں جانتا، کوئی بندہ نہیں جانتا غیب. ہوتا یہ ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے بھی جن شیاطین جو ہے آسمانوں پر جا کے بیٹھتے تھے. سورہ جن کی شروع کی آیتوں میں سبق ملے گا کہ وہ لوگ خود اپنے بارے میں بتائے کہ ہم جا کے بیٹھتے تھے اور خبر چراتے تھے. اور سورہ صافات، سورہ نمبر 37 کی آیت نمبر 1 سے 10 تک پڑھیں گے تو آپ کو اس میں بھی سبق ملے گا کہ جنات جو ہے خبریں چرانے جایا کرتے تھے، جو اللہ رب العالمین حکم دے رہے ہیں فرشتوں کو، وہ جنات جو ہے ایک کے اوپر ایک جو بیٹھتے تھے وہاں پر آسمانی دنیا میں جا کر، وہ سن لیتے تھے اور پھر آ کر کاہن کو بتاتے تھے، اور کاہن جو ہے اس کے اندر بہت ساری باتیں جو ہے ملا کر لوگوں کو سناتا تھا. 100 بات میں سے 99 باتیں جھوٹی ہوتے ہیں کاہن کی، ایک بات اگر سچی ہوتی ہے تو لوگ جو گمراہ ہیں وہ لوگ 99 جھوٹ اس کا بھول جاتے ہیں، اور ایک مرتبہ اگر کچھ اس کی سچی بات نکل بھی گئی،
کوئی اٹکل کے ذریعے سے بھی اگر بولا بس اندازے کے طور پر ہاں ایسا ہوگا وغیرہ, اگر وہ ہوا تو سمجھتے کہ بہت بڑے بزرگ ہے یہ, ان کو غیب کا علم ہے, یہ کل کیا ہونے والا ہے یہ بتا سکتے ہیں. ایسا نہیں ہوتا ہے. غیب کا علم سوائے اللہ کے کوئی نہیں جانتے. یہ سب جنات شیاطین کو اپنے پاس رکھ کر کام کرنے والے ہوتے ہیں. اور آج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے بعد سے آج تک اور قیامت تک آسمان کو بہت زیادہ مزین کر دیا گیا ہے, اور اس کے اندر بہت زیادہ پہرے دار ہے, اور اس کے اندر شہاب ثاقب ہے, اور وہ شہاب ثاقب یعنی آگ کا شعلہ. جو کوئی بھی جن شیطان اوپر خبریں چرانے کے لیے جاتا ہے تو وہ آگ کا شعلہ اس پر گرتا ہے اور اس کو وہیں پر جلا کے خاک کر دیتا ہے, جیسا کہ ہم نے یہ سورتوں کی آیتوں کے نمبرات آپ کو بتائے ہیں. اس میں آپ کو سبق ملے گا. تو آج وہ ہے بھی نہیں. جنات وہاں پر اگر جاتے بھی ہوں گے تو جل رہے ہوں گے. ایمان ہمارا ان آیتوں سے. تو کاہن لوگ جو دعویٰ کرتے ہیں وہ لوگ جھوٹے ہیں, وہ غیب نہیں بتا سکتے. تو ان کے پاس جا کے سوال بھی کرنا, 40 دن کی نماز قبول نہیں ہوگی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث صحیح مسلم حدیث نمبر 2230 ہے کہ من اتا کاہنا او عرافا فسألہ عن شیء لم تقبل له صلاۃ 40 لیلۃ. جو کوئی بھی شخص گیا کسی کاہن کے پاس غیب کی خبریں سنانے کا دعویٰ کرنے والے کے پاس, اور اس سے کسی چیز کے تعلق سے سوال کیا, تو اس کی 40 روز کی نماز قبول نہیں ہوگی. تو آپ تو یہ یقین رکھتے ہیں کہ عالم الغیب اللہ, اس کے علاوہ کوئی غیب نہیں جانتا, بس لوگوں کو آگاہ کرنا ہے تو ایسے ڈھونگی کا ڈھونگ لوگوں کے سامنے کھول کر ظاہر کرنا ہے. آپ یہ چیز پوچھ رہے ہیں سوال کہ تم اگلے تمہارے بارے میں تمہارے ساتھ کیا ہونے والا ہے اگلے منٹ میں, تم بتا سکتے ہو تو بتاؤ, نہیں بتا سکتے تم اور ہم یہ جانتے ہیں تم نہیں بتا سکتے. اب اگر وہ کچھ کرتا ہے تو آپ یہ حرکت کریں گے اور لوگ کو جو ہے معلوم ہو جائے گا کہ نہیں یہ اس کے بارے میں اگلا منٹ نہیں جانتا تو ہمارے بارے میں ہمارا کل کیا بتائے گا. اور انشاءاللہ جوتیشی تانترک ڈونگی باباؤں کا ایسا جھوٹ آپ لوگوں کے سامنے واضح کر سکتے ہیں اور اللہ رب العالمین کے بندوں کو گمراہ ہونے سے بچا سکتے ہیں. یہ عمل کیا گیا ہے ہمارے علاقے میں, ہمارے شہر میں, اور کر سکتے ہیں, کوئی مسئلہ نہیں ہے انشاءاللہ. میں سمجھتا ہوں کہ اس سوال کا جواب مکمل ہوا انشاءاللہ. ناظرین ایک اور سوال لیتے ہیں. برے لوگ برے جنوں سے مدد لیتے ہیں, لوگوں کو نقصان پہنچاتے ہیں, تو کیا ہم اچھے جنوں سے مدد لے کر انسانیت کے فائدے کا کام کر سکتے ہیں؟ شاید یہ سوال اس سے پہلے کے بھی ایپیسوڈ میں گزر چکا ہوگا, ایسا سملر سوال تھا. انشاءاللہ مختصر میں جواب دیتا ہوں. استخدام الجن جائز نہیں ہے ایمان والوں کے لیے. ایمان والے انسان جنات سے خدمت نہیں لینا, مدد نہیں لینا. کفر کرنے والے لوگ خدمت لیتے ہیں جنات سے, اور خدمت لینے سے پہلے جنات سے کفر کرنے والے انسان کو, ظلم کرنے والے انسان کو, چاہے وہ مسلمان بھی اگر ڈھونگی جادوگر جو ہے وہ کفریا کام کرتا ہے, جیسا کہ اللہ نے فرمایا ہے سورہ انعام سورہ نمبر 6 آیت نمبر 100 میں, وجعلوا للہ شرکاء الجن. جنات کو بھی شریک بناتے ہیں اللہ رب العالمین کے ساتھ. کئی مخلوق کو شریک کر رہے ہیں بہت سارے بندے اللہ کے انسانوں میں, تو جناتوں کو بھی شریک کرتے ہیں, جناتوں کے نام پہ جو ہے ذبیحہ دیتے ہیں وغیرہ. تو ایسے لوگ جو برے لوگ ہیں, برے جناتوں کو خوش کر کے, برے کام کر کے, کفریہ کام کر کے, شرکیہ کام کر کے ان کو اپنے پاس بلا کے جو کام کر رہے ہیں, کام لے رہے ہیں ان سے, یہ کام جائز نہیں ہے اور ایسا نہیں کرنا چاہیے. تو کیا اچھے نیک جناتوں کو نیک انسان مدد کے لیے بلا سکتے اور ان سے کام لے سکتے؟ ہرگز نہیں. نیک انسانوں کو, اچھے انسانوں کو نیک جناتوں سے بھی دوستی نہیں کرنا چاہیے, جیسے برے جنات سے دوستی نہیں کرتے, کرنا ہی نہیں چاہیے, نہ ان کو بلانا ہے. اللہ رب العالمین نے قرآن میں جنات کے بارے میں کہہ دیا کہ ان میں مسلمان بھی ہے اور ان میں ظالم بھی ہے. جو مسلمان ہے, فمن اسلم فاولئک تحروا رشدا, سورہ جن آیت نمبر 14 میں اللہ نے کہہ دیا. جو مومن جن ہے, جو اسلام لا چکے, وہ رشد و ہدایت پر ہے, وہ اللہ کے راستے پر لگے ہوئے, صراط مستقیم پر لگے ہوئے اللہ کی عبادت میں. ان کو دنیاوی انسان سے اور انسانوں سے ان کو کوئی تعلق نہیں ہے اور وہ دوست نہیں بنتے. اور ہمیں بھی نیک جناتوں سے مدد نہیں لینا چاہیے انسانیت کے فائدہ پہنچانے کے لیے. آپ کیا کر سکتے ہیں کریے. جنات سے مدد لے کر ہم فائدہ پہنچانا, جیسا سوال میں ہے کہ جو ہے نیک جنات سے ہم فائدہ انسانوں کو پہنچانے کے لیے کیا مدد لے سکتے؟ ہرگز نہیں لے سکتے. صحیح مسلم میں حدیث ہے کتاب السلام میں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے, من استطاع منکم ان ینفع اخاہ فلیفعل. تم میں سے جو کوئی بھی شخص استطاعت رکھتا ہے اس بات کی کہ وہ نفع پہنچا سکتا ہو اپنے بھائی کو, فلیفعل, اسے کر گزرنا چاہیے.
ہمیں جنات کو نہیں بلانا ہے، نہ کفر کرنے والے جنات نہ مومن جنات، کسی کی مدد ہم نہیں لے سکتے، نہیں لینا چاہیے، یہ چیز صحیح نہیں ہے۔ جنات سے انسان جو دوستی کر کے ایک دوسرے کے لیے کام کر رہے ان کے بارے میں سورہ انعام سورہ نمبر 6 آیت نمبر 128 129 130 میں اللہ نے کہہ دیا ہے کہ ایسا کام کرتے ہیں کچھ جنات اور انسان ایک دوسرے کو دوست بنا کے، اور یہ کفری حد تک کام ہو جاتا ہے، اور پھر جو ہے وہ لوگ اپنے لیے گواہی دیں گے میدان محشر میں کہ ہم کفر کرتے تھے، ہم کافر تھے۔ لہٰذا نیک جنات سے بھی ہم کو کام نہیں لینا ہے، یہ بات سمجھ میں آئی ہے یہ دلائل سے ہمیں، امید ہے کہ انشاءاللہ یہ جواب مکمل ہوا۔ ایک اور سوال لیتے ہیں ناظرین، سوال ہے جن اور انسان میں کیا شادی بیاہ ہو سکتا ہے؟ جن اور انسان میں شادی ہو سکتی ہے کیا؟ یہ سوال جی نہیں ہو سکتی۔ شریعت ہم انسانوں کے لیے جس طریقے سے اسلامی شریعت، سیم شریعت اسلام جنات کے لیے بھی ہے۔ جنات کو بھی جسم ہوتے ہیں انسانوں کی طرح، ان کو بھی نفس ہے انسانوں کی طرح، لیکن وہ بنے ہوئے ہیں آگ کی لو سے، ہم بنے ہوئے ہیں مٹی سے۔ انسان جن سے شادی نہیں کر سکتا اور نہیں ہوتی، اور شریعت میں اس کا ثبوت نہیں ہے کہ کوئی جن مرد انسانی عورت سے نکاح کرے یا کوئی جن عورت سے انسانی مرد نکاح کرے، ایسا کوئی ثبوت شریعت میں نہیں ہے، اور یہ ٹھیک بھی نہیں ہے، جائز نہیں ہے۔ وہ الگ جینز سے بنے ہوئے ہیں، آگ کی لو سے بنے ہوئے، ہم مٹی سے، نہیں ہو سکتا نکاح، ہرگز نہیں ہو سکتا۔ اور جو لوگ کہتے ہیں کہ نہیں نکاح ہو گیا ہے، ایک جن ظاہر ہو کر بول رہا ہے ایک لڑکی پر کہ میں اس سے نکاح کر لیا، وہ گمراہ کر رہا ہے، وہ زانی جن خبیث اس لڑکی پر عاشقی کے طور پر مسلط ہے، اس کو مار بھگانے کے لیے صرف قرآن پڑھیے، قرآن کو بڑا ہتھیار سمجھیے، قرآن اتنا زیادہ پڑھیے کہ وہ نکل کے بھاگے گا۔ وہ جھوٹ بولتا ہے کہ میں اس کو اپنی بیوی بنا لیا ہوں، نکاح ہو گیا، یہ سب چیزیں صحیح نہیں ہیں۔ شادی نہیں ہو سکتی جن کی انسان سے، انسان کی جن سے، یہی جواب کتاب و سنت سے ہمیں ملتا ہے۔ امید ہے کہ اس سوال کا جواب مکمل ہوا۔ ایک اور سوال لیتے ہیں انشاءاللہ ہم، سوال ہے کیا جن ہمارے سامنے آ کر ہمیں فزیکلی نقصان پہنچا سکتا ہے یا نہیں؟ صحیح مسلم حدیث نمبر 5839 اور صحیح مسلم حدیث نمبر 5841، ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے روایت کردہ ایک واقعہ، جنگ خندق کے وقت ایک صحابی رسول جنگ خندق میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے، نوجوان تھے، نئی نئی شادی ہوئی تھی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اجازت مانگے کہ جو ہے میں گھر جانا چاہتا ہوں دوپہر کے وقت۔ نبی نے کہا اپنا اسلحہ اپنے ساتھ لے کر جاؤ، مجھے خوف ہے کہ کہیں دشمن جو ہے حملہ نہ کر دے، یہودی لوگ۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی اپنا نیزہ لے کر، اپنا ہتھیار لے کر اپنے گھر کی طرف آئے، تو دیکھے کہ ان کی زوجہ محترمہ دروازے کے باہر کھڑی ہے، تو وہ اپنی بیوی کو مارنے کے لیے وہ ہتھیار سے آگے بڑھے، ان کی غیرت کے وجہ سے کہ بیوی باہر آ کر کھڑی ہوئی جو ہے بے پردہ۔ تو پھر وہاں پر بیوی نے کہا ان کی کہ اندر چل کے دیکھو کہ کیا چیز نے مجھے مجبور کیا ہے باہر آنے کے لیے۔ صحابی اندر جا کے دیکھے تو سانپ جو ہے بیٹھا ہوا تھا ان کے بستر پہ بل کھا کے۔ تو صحابی رسول نے وہ نیزہ جو ہے اس سانپ کو جو ہے پورا دیے، اور پھر وہ نیزہ نکال کے اپنے صحن میں وہ نیزہ جو ہے گاڑے تاکہ اس کا جو خون ہے وہ مٹی میں لگ جائے، تو وہ سانپ بھی فوراً جو ہے حملہ کر دیا صحابی پر، صحابی کا بھی انتقال ہو گیا اور جو ہے وہ سانپ کا بھی انتقال ہو گیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس یہ بات پہنچی، یہ واقعہ، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مدینہ کے کچھ جنات اسلام قبول کر چکے ہیں، لہٰذا تم جب کبھی موذی جانور اپنے گھر میں دیکھو، فلیؤذن ثلاثاً، تم اسے جو ہے تین مرتبہ آگاہ کرو، خبردار کرو، اور اگر وہ نہیں گیا تو سمجھ لو کہ شیطان اسے مار دو۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا۔ تو سوال میں یہ جو بات ہے کیا جن ہمارے سامنے آ کر ہمیں فزیکلی نقصان پہنچا سکتا ہے یا نہیں، تو یہ حدیث میں آپ کو جو سنایا 5839 5841 صحیح مسلم کی، تو اس سے معلوم ہوا کہ وہ شکل تبدیل کر کے آ سکتا ہے، سانپ کی شکل تبدیل کر کے آیا تھا وہ، اپنی اصلی شکل میں تو ہم جنات کو نہیں دیکھ سکتے ہم انسان، سانپ کی شکل میں آیا تھا اور حملہ کیا تھا اور صحابی کا انتقال بھی ہوا تھا۔ تو جی ہاں، معلوم ہو رہا ہے کہ فزیکلی نقصان پہنچا سکتے ہیں، لیکن وہ بھی کسی شکل میں آ کر۔ امید ہے کہ یہ سوال کا جواب انشاءاللہ صحیح دلیل کے مطابق مکمل ہوا۔ ایک اور سوال لیتے ہیں، کیا جن گھر میں سنیک کے علاوہ بھی کسی شکل میں آتے ہیں؟ جی ہاں، جیسے کہ ابھی میں نے ایک دلیل آپ کو سنایا تھا، صحیح مسلم حدیث نمبر 5831،
اور صحیح مسلم حدیث نمبر 5841 ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے روایت کردہ واقعہ جس میں سانپ کی شکل اختیار کر کے وہ جن آیا تھا اور صحابی کو نقصان بھی پہنچا تھا جنگ خندق والے واقعے میں، جو میں نے تفصیل ابھی آپ کو پچھلے سوال میں جواب میں بتایا تھا۔ یہاں پر سوال میں یہ بھی ہے کہ سنیک کے علاوہ بھی شکل میں آ سکتا ہے کیا؟ جی ہاں آ سکتا ہے، کتے کی شکل بھی اختیار کرتا ہے جن شیطان، کیونکہ اس حدیث میں الفاظ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کالا کتا شیطان ہوتا ہے، تو کتے کی بھی شکل اختیار کر سکتے ہیں جن شیاطین، یہ بات معلوم ہو رہی ہے، اور انسانی شکل بھی اختیار کر سکتے ہیں اور انسانی شکل اختیار کر کے آ سکتے ہیں، جیسا کہ قرآن مجید میں سورہ انفال سورہ نمبر 8 آیت نمبر 48 میں ذکر ہے، جنگ بدر کا واقعہ ہے، اس کے اندر سراقہ بن مالک کی شکل اختیار کر کے آیا تھا ابلیس شیطان، اور اپنے لشکر کو بھی انسانی شکل میں لے کر کفار کے پاس پہنچا کہ چلو ہم سب مل کر محمد سے لڑتے ہیں بول کر ان کو بولا کہ میں تمہارا حمایتی ہوں بول کر آیا تھا۔ تو جی ہاں معلوم ہو رہا ہے کہ کوئی اور شکل بھی اختیار کر سکتے ہیں جنات، اللہ نے ان کو وہ قوت دے رکھا ہے۔ امید ہے کہ اس سوال کا بھی جواب مکمل ہوا۔ ایک اور سوال لیتے ہیں ناظرین، سوال ہے ہمارے سٹی میں اگر کوئی چوری ہوئی تو لوگ ایک انسان کے پاس جاتے ہیں، یا کوئی چیز یا کوئی انسان گم شدہ ہو تو، اور وہ چوری کس نے کی اور وہ چیز کہاں ہے، وہ آدمی کہاں ہے، یہ بتاتا ہے ایک شخص جس کے پاس لوگ جاتے ہیں، وہ ایسا دعویٰ کرتا ہے بتانے کا، تو یہ ایسا کرنا صحیح ہے درست ہے یا نہیں؟ سوال لمبا ہے، جواب بھی تھوڑا تفصیل میں رہے گا انشاءاللہ۔ کوئی سٹی کہا گیا ہے، ٹھیک ہے، ایسے تو آج کل ہر سٹی میں ہندوستان کے دیکھنے کو مل جائیں گے ڈھونگی بابا لوگ جو ڈھونگ کر رہے ہیں، لوگوں کو گمراہ کرنے کا کام کر رہے ہیں، خود بھی جو ہے کفری شرکی عقائد میں زندگی گزار رہے اور لوگوں کو بھی گمراہ کر رہے ہیں، تو ہر سٹی میں بیٹھے ہوئے ہیں، اللہ حفاظت کرے ڈھونگیوں سے ہم مسلمانوں کی، آمین۔ اس کے اندر یہ ہے کہ کوئی چیز گم جائے یا انسان گم جائے تو وہ بتا دیتے ہیں کہ وہ چیز کہاں پر ہے اور وہ انسان کہاں پر ہے، تو ایسے کے پاس جانا درست ہے یا نہیں؟ نہیں بتا سکتے کوئی بھی، اور اگر بتانے کی بات بول بھی رہے ہیں تو فوٹو لے جا کر دینا پڑتا ہے۔ میں جانتا ہوں کچھ کاہنوں کو ہمارے پاس بھی، اور کئی شہروں کا میں جو دورہ کرتا ہوں تو میں جانتا ہوں کچھ کاہن لوگ ہے، ڈھونگی بابا ہے، جو فوٹو دیکھ کر جو ہے بولتے ہیں وغیرہ۔ تو کیسا بولتے ہیں؟ ان کے پاس کفریہ عمل کرنے کے بعد جو جن شیاطین آئے ہیں، وہ جن شیاطین ڈھونڈتے ہیں اور لوگوں کے قرین سے بات کرتے ہیں، اور جو موکل جو ہم نے شروع میں بتائے تھے، قد وکل اللہ قرینہ من الجن، جو صحیح مسلم حدیث نمبر 2814 نمبر والے حدیث میں ہے کہ ہر انسان کے ساتھ ایک موکل جن ہے ساتھی، تو وہ ہر انسان کے بارے میں سب کچھ جانتا ہے جو انسان اس کے بارے میں جانتا ہے، تو وہ قرین جن سے بابا جی کا جن جو ہے بات کر کے انفارمیشن نکال لیتا ہے۔ تو جو لوگ جا کے بولتے ہیں کہ ہمارے نو فلاں گم گئے، تو وہ جن شیطان فوٹو دیکھ لے کے دوڑتا ہے، تلاش کرتا ہے، ڈھونڈتا ہے، اور پھر جو ہے اس کے بارے میں اس قرین سے جا کے بات بھی کرتا ہے، پھر اس کی انفارمیشن لا کے جو ہے بابا جی کو دیتا ہے، تو بابا جی بتاتے ہیں کہ ہاں یہ فلاں ہیں اور یہ فلاں جگہ ہے وغیرہ۔ میکسیمم تو ایسا ہوتا نہیں ہے، بہت زیادہ کفر کرنے والے جو جادوگر لوگ ہوتے ہیں ان کے پاس کچھ زیادہ عفریت قسم کے جو جنات ہوتے ہیں، ویسے ہی جنات ایسی جو ہے انفارمیشن قرین جناتوں سے نکال کر لا کے یہ بابا کو سناتے ہیں، تبھی یہ کہہ پاتے ہیں، ورنہ نہیں کہہ پاتے۔ یہ غیب کی باتیں، غیب کا علم سوائے اللہ کے کوئی نہیں جانتا۔ اللہ نے سورہ نمل سورہ نمبر 27 آیت نمبر 65 میں کہہ دیا کہ زمین و آسمان میں جو کچھ غیب ہے اللہ کے علاوہ کسی کو اس کا علم نہیں ہے، تو نہیں رہتا، ایسا دعویٰ کرنے والوں کے پاس نہیں جانا چاہیے۔ اللہ رب العالمین نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے کہلوا دیا ہے، حدیث ہے 3904 سنن ابو داؤد، نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے من اتا کاہنا او عرافا فصدقہ بما یقول فقد کفر بما انزل علی محمد، جو کوئی بھی گیا کسی غیب کی خبریں سنانے کا دعویٰ کرنے والے کاہن شخص کے پاس، عامل بابا کے پاس، اور اس کی بات کو سچ مان لیا تو گویا کہ اس نے کفر کیا ہے اس چیز سے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا۔ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر کیا نازل ہوا؟ شریعت اسلام۔ تو وہ بندہ شریعت اسلام سے کفر کر رہا ہے اگر کسی ڈھونگی باباؤں کے پاس جا کر گمشدہ چیزوں کے بارے میں جو ہے خبر چاہتا ہے، ان سے سوال کر کے ان کی بات کو سچ مانتا ہے، تو یہ کفر کرنے کے برابر ہے، تو ایسا درست نہیں ہے، نہیں جانا چاہیے۔ یہ سب ڈھونگی بابا لوگ کا کام ہے، کتاب و سنت سے یہ چیزیں نہیں ثابت ہے، کتاب و سنت سے ٹکرانے والے چیزیں ہیں، ان سب ڈھونگ سے بچنا چاہیے مسلمانوں کو، اپنے ایمان کو بچانا چاہیے۔
امید ہے کہ اس سوال کا جواب ہم نے کتاب و سنت کی دلائل کے مطابق دیے ہیں. اور مزید سوالات ہیں ناظرین کی طرف سے آئے ہوئے. انشاءاللہ اگلی نشست میں پھر سے ملاقات ہوگی, اور انشاءاللہ ہم جو ہے اگلی نشست میں پھر کتاب و سنت کی دلائل سے آپ کو آپ کے سوالات کے جوابات دیتے ہیں. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.